حضرت علی ابن ابی طالب جو اسلام کے پہلے امام اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد تھے، ان کی بہادری اور بہادری کا ذکر قرآن و حدیث میں بھی ملتا ہے۔ جنگ خیبر کا واقعہ بھی ان کی زندگی میں ایک اہم مقام رکھتا ہے۔ حضرت علی نے جنگ خیبر میں بے شمار لڑائیوں میں حصہ لیا اور ان کی بہادری آج بھی لوگوں کے سامنے ایک مثال کے طور پر پیش کی جاتی ہے۔ ان کی ہمت اور جذبہ جہاد نے انہیں بہادری کی مثال بنا دیا۔ سب سے بڑی بہادری صبر کرنا ہے، سب سے بڑا صبر ہے، سب سے بڑا خود اعتمادی ہے، سب سے بڑا لطف ہے، سب سے بڑا ماسٹر کا علم ہے، سب سے بڑا پاس ہونا ہے۔ شریف خاندان کا سب سے بڑا تحفہ، سب سے بڑا اطمینان نفس ہے، اور سب سے بڑا موت ہے حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ۔ ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ کی لائیو شیئرنگ کا بھی مستقل جواب دیا اور اپنے سپاہیوں اور کمانڈروں پر قانون کی پابندی کی اور انہیں کسی بھی حالت میں اس سے باہر جانے کی اجازت نہیں دی۔ دو حضرت علی کے جذبہ جہاد اور ان کی بہادری نے اسلام کے حقیقی اصولوں کی ایک عظیم مثال قائم کی اور ان کی مثال آج بھی لوگوں کو متاثر اور تحریک دیتی۔